بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم. زیروکس کی نیٹ ورکنگ کے لیے سب سے پہلے لاگ ان کر لیں مشین کو. ایڈمن یوزر نیم ہے اور 111 یعنی کہ 4 دفعہ 111 اس کا پاسورڈ ہے. لاگ ان کرنے کے بعد آپ مشین سٹیٹس میں جائیں، پھر نیٹ ورک سیٹ اپ، نیٹورک سیٹ اپ میں جا کے ٹی سی پی آئی پی میں جائیں، ٹی سی پی آئی پی کلک کریں، پھر ڈی ایچ سی پی کو آپ نے ڈسیبل کر دینا اس کو. ٹھیک ہے، ڈسیبل کرنے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب بھی آپ کی مشین ری اسٹارٹ ہوگی یا بند کر کے دوبارہ چلائیں گے تو آپ کی نیٹ ورکنگ میں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا اور آپ کا پرنٹر ہر دفعہ ایکوریٹ چلے گا. اکثر اوقات ایسے ہی ہوتا ہے کہ اس کو آف نہیں کرتے اور نیٹ ورکنگ ڈسٹرب ہوتی ہے، آئی پی ایڈریس چینج ہو جاتا ہے مشین کا، لیکن کمپیوٹر میں اور لیپ ٹاپ میں ہمارے نیٹ ورکنگ میں وہی آئی پی ایڈریس ہوتا ہے جس وجہ سے یہ پرابلم کرتا ہے. اس کو مشین کو ریسٹارٹ کر لیں. ریسٹارٹ کرنے کے بعد جب ریسٹارٹ ہو جائے ریسٹارٹ کرنے کے بعد آپ نے پرنٹ اس کا سٹیٹس کا لینا، پہلے نہیں لینا. ٹھیک ہے، آف کر کے ریسٹارٹ کرنا ہے مشین کو. پرنٹ رپورٹ لینی ہے اس کی. ٹھیک ہے، پرنٹ رپورٹ، اس پرنٹ رپورٹ کے اوپر جو آپ کا آئی پی ایڈریس آئے گا وہی آپ نے پوسٹ اسکرپٹ ڈرائیور میں لگانا ہے. ٹھیک ہے، یہ پرنٹ آ گیا انفارمیشن کا جس پہ آئی پی ایڈریس ہے مشین کا. ایک انٹرنیٹ کیبل لے لیں کیٹ 6 کی، اس کو زیروکس مشین کی بیک سائڈ پہ جو جگہ بنی ہوئی انٹرنیٹ کیبل کی اس کو لگا دیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد دوسری سائڈ سے اپنے کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ کی بیک سائڈ پہ جو پورٹس ہیں انٹرنیٹ کی اس میں لگا لیں. ٹھیک ہے، اس کو لگانے کے بعد ڈرائیور ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. زیروکس کی ویب سائٹ میں جا کے 5700 سیریز کی ڈرائیور جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے. ٹھیک ہے، آپ اپنی ونڈو سلیکٹ کر لیں، 64 بٹ ہے، 10 ہے، 7 ہے، 8 ہے، جو بھی ہے سب ونڈوز میں ایک ہی طریقہ ہے اس کا. ٹھیک ہے، سیم، اور جو آپ کی مشین ہے وہ بھی آپ سلیکٹ کر لیں، 5700 سیریز کی جو بھی ہے، کوئی 5745 ہے، 5755 ہے، 5765 ہے، وہ سلیکٹ کر کے اس کا پوسٹ اسکرپٹ ڈاؤن لوڈ کر لیں. ڈرائیور کا لنک بھی نیچے دیا ہوا، آپ وہاں سے ڈائریکٹ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں.